أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو، روزانہ فجر کی نماز کے بعد یہ دعا ضرور پڑھیں، کیونکہ یہ دعا دنیا آخرت کے متعدد فوائد کی حامل ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس دعا کے وسیلے سے دنیا اور آخرت دونوں میں کامیاب کریں گے. یہ دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اسعالک بحق محمد وعال محمد، علیک صلی علی محمد وعال محمد، واجعل النور فی بصری والبصیرۃ فی دینی والیقین فی قلبی والاخلاص فی عملی والسلامۃ فی نفسی والسعۃ فی رزقی والشکر لک ابد ما ابقیتنی. دوستو، دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے یہ بہت ہی پیاری دعا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اسے پڑھنے اور دنیا اور آخرت میں کامیابی عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان